السلام علیکم جی دوستو، یہ دیکھیں جی بچوں کی خوراک تیار ہو رہی ہے، یہ مشین میں سے نکلی ہوئی ہے، اس میں ابھی ڈال رہے ہیں اور یہ نکل رہی ہے۔ یہ جی اب فیڈ کی جو پوزیشن ہے اس لحاظ سے یہ ہمیں بہت سستی پڑتی ہے۔ یہ بھی آپ دیکھیں، یہ ہم مرغیوں کو بھی ڈالتے ہیں اور بطخوں کو بھی ساتھ، یہ چکوریں بھی کھاتی ہیں، تو بڑی زبردست فیڈ ہے۔ اس فیڈ پہ نہ ان کو نزلہ، زکام، اینڈی، یہ وہ کچھ بھی بیماری ان کے نزدیک نہیں آتی۔ اور یہ خوراک آج کل، کیونکہ فیڈ کا جو گٹو ہے وہ تقریباً یعنی 50 کلو جو ہے وہ 7500 یا 7500 سے زیادہ کی پڑتی ہے، اور یہ اس طرح ہمیں بہت زیادہ بھی پڑ جائے تو 2000 میں پڑ رہی ہے۔ تو آپ اندازہ لگا لیں کہاں 7500 اور کہاں 2000۔ یہ 5500 کی بچت ہے، چیک کر سکتے ہیں آپ دیکھیں۔ اور یہ اتنے شوق سے کھاتی ہیں جی فیڈ کہ کیا ہی بات ہے۔ یہ میرے دیکھنے میں تو جی ہمیں بالکل منہ پڑ رہی ہے فیڈ، کیونکہ 2000 میں یہ فیڈ آج کے دور میں، اب جو صورتحال چل رہی ہے، جتنی مہنگی ہوئی ہے فیڈ، اس لحاظ میں تو یہ 2000 کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جی تھوڑی سی میرے سے زیادہ لگ گئی، تو اس لیے موٹر کا تھوڑا زور لگ رہا ہے، پھنس رہی ہے، اور موٹر لگائی ہوئی ہے 12 وولٹ کی۔ یہ چیک کریں جی 12 وولٹ کی موٹر سپلائی پہ چلا رہے ہیں۔ دوستوں اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ آپ کو مزید ایسی اچھی اچھی ویڈیو ہم لا کے دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔